نمستے، سلام، آداب، میرا نام ہے ادتی متل اور میں ہوں ہاسیہ شاستروں کی پجارن، جو جا کے اسٹینڈ اپ کامیڈی جو کہتے ہیں نا آج کل، میری ماں کہتی ہے اسکیم چلا رہے ہیں، لیکن جب پیسے بن رہے تو اچھا ہی اسکیم ہوگا۔ مجھے لگتا ہے کہ انڈیا میں لوگ کم ہنستے ہیں کیونکہ میرے سے بہت کم ملتے ہیں، تو میری ایڈوائس تو یہ ہے کہ انڈیا لائن لگا دو، آ جاؤ گھر چائے کے لیے، خود کے پیسے لے کے آنا۔ اور میں کامیڈی اس لیے کرتی ہوں دوستوں کیونکہ لگ رہا ہے ناک نقشے سے اور کچھ کرنا تو آتا ہی نہیں ہے، تو جب ایگزام میں مطلب مارک آئے ہیں 3 تو کامیڈی کے علاوہ انسان کرے تو کیا کرے یار۔ تو ایک بندہ تو جا کے میری موم کو ڈائریکٹلی بول دیا، ایکسکیوز می، آپ کی بیٹی بہت بکواس کرتی ہے انٹرنیٹ پہ۔ میری ماں نے کہا یہ کون سی نئی بات ہے، یہ تو گھر پہ بھی بیٹھ کے وہی بکواس کرتی ہے۔ کوئی آسان وسان نہیں ہوتا، پہلے تو دنیا پیچھے پڑی رہتی ہے، آئے ہائے۔ اینڈ یو نو، یہ میں نے دیکھا ہوا ہے کہ جب عورت نا جوکنگلی کچھ بول دیتی نا تو لوگ اسے سیریسلی نہیں لگتے ہیں کہ ارے اگر عورت نے جوک مار دیا کہ ہائے ہائے میں نے تو یہ دیکھا ہی نہیں، سب بولیں گے ہاں ہاں اس نے دیکھا ہی نہیں۔ لیکن جب عورت آ کے بولتی کہ ہائے نہیں یو نو میرے ساتھ ریپ ہوا ہے، مولیسٹیشن ہوا ہے، تب بولتے ہیں نہیں نہیں وہ تو جوک کر رہی ہے۔ انڈین ڈیموکریسی دنیا کی سب سے بڑی ڈیموکریسی، اور یہ سوچو کہ ڈیموکریسی ہوتی کیا ہے، آف دی پیپل، فار دی پیپل، بائی دی پیپل، اور انڈیا میں سب سے زیادہ کیا ہے، پیپل۔ تو اس لیے ہو گئے نا دنیا کی سب سے بڑی ڈیموکریسی۔ آئی ایم ویری لکی، میں یہ کام کرتی ہوں، مطلب میں پیسوں کے لیے بکواس کرتی ہوں، میں بہت گنے چنے لکی ونس میں سے ہوں، تو میری مطلب چل جاتی ہے یار۔ لیکن میکسیمم انڈیا، دیر از اسٹل لارج چنکس آف انڈیا جہاں پہ عورتیں مطلب گھر سے نہیں نکل سکتی یار، باتھ روم نہیں جا سکتی کیونکہ گھر پہ باتھ روم نہیں ہے، مطلب یار اسکول نہیں جا سکتی کیونکہ پیریڈ آ گیا، سمپل سمپل چیزوں کے لیے گھر بیٹھنا پڑتا ہے یار۔ تو مطلب ابھی تک آئی ڈونٹ تھنک سیف ہے، ابھی تک آئی ڈونٹ تھنک فلی لبریٹڈ ہے۔